अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अहमद मंसूर और आज सोशल मीडिया पर जो एक ट्रेंड चल रहा है रॉन्ग नंबर इमरान खान रॉन्ग नंबर बहुत सारे हवालों से साबित होता जा रहा है। लेकिन इसका नुकसान जो पाकिस्तान को हुआ है, पाकिस्तान की सोसाइटी को, इसमें कसूर सिर्फ पीटीआई की लीडरशिप का, खान साहब का, हम सिर्फ उनको करार नहीं दे सकते। इसमें बहुत सारे फैक्टर्स हैं, लेकिन जो बुनियादी फैक्टर है वो एक झूठों का टोला वो इकट्ठा हुआ, मफादात पर मबनी जो उनके टारगेट्स थे वो उन्होंने अचीव करने के लिए घेरा डाला, एक ग्रोह बनाया इस मुल्क के जो मामलात हैं उनके हवाले से। और बहुत सारी चीज़ें अब आहिस्ता आहिस्ता सामने आ रही हैं और ऐसे ऐसे होशरबा इंकशाफात हैं तो कि लग रहा है कि एक रियासत, एक मुल्क चल कैसे रहा था। अभी जो सोशल मीडिया पर सरकारी वसाइल से एक प्रोपेगेंडा मुहिम वो जारी की गई, चलाई गई हुकूमत ने, खुद पीटीआई की साबिक हुकूमत ने, और पाकिस्तान के वो रियासती वसाइल इस्तेमाल हुए जो पाकिस्तान के बयानिए को प्रमोट करने के लिए थे, हुकूमत की कारकर्दगी को उजागर करने के लिए थे। वो इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री के फ़ंड्स हों, इसी हवाले से जो दीगर मुतलका इदारे हैं उनके फ़ंड्स हों, लेकिन उन फ़ंड्स का इस्तेमाल कैसे हुआ, उस रियासत के उन फ़ंड्स को रियासत के इदारों के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया गया। तमाम तफसीलात सामने आ चुकी हैं। गुज़श्ता 48 घंटों में इस पर बहुत बात हो चुकी है कि 870 मिलियन के फंड्स की तो एक डिटेल्स है, किस तरह भर्ती किया गया नौजवान जो लड़के लड़कियां बेरोज़गार 25,000 से 40,000 तक, उनसे अकाउंट्स जाली बनवाए गए, फिर उन अकाउंट से, सोशल मीडिया अकाउंट से जो कुछ किया गया उसका खमियाजा सब भुगत रहे हैं। लेकिन जो लीड करने वाले थे उनकी एक ऑडियो इस सारे प्रोपेगेंडे को, इस सारी कंपेन को रियासत के इदारों के ख़िलाफ़, पाकिस्तान के ख़िलाफ़, अपने मुखालफिन के ख़िलाफ़ वो सामने आई है। तो एक और अफसोसनाक हकीकत नाजरीन सामने आई है जिस पर हम आज बात कर रहे हैं। आप देखते हैं बाहर बरतानिया में मौजूद है आदिल राजा और उसकी अहलिया सबीन कियानी। उनकी पहले भी गुफ्तगू सामने आ चुकी है मुख्तलिफ हवालों से, लेकिन जो अभी उनकी एक ऑडियो सामने आई है तो इखलाक से बहुत गिरी, उसको हम मनोअन तो आपके सामने पेश करना मुनासिब नहीं है, लेकिन हम अल्फाज को थोड़ा एहतियात से उनका इंतखाब करके आपके सामने सारा जो बयानिया, जो सारी हकीकत है उसको डिस्कस कर सकते हैं कि इस ऑडियो के आने के बाद साबित क्या हुआ है। ऑडियो क्या है? ऑडियो ये है कि आदिल राजा और उसकी अहलिया बात कर रही है और ये आपस में जो जिक्र, उसका टारगेट, हदफ कौन है जिस पे वो बात कर रहे हैं, वो उनका वो लीडर जिसको वो अपने जो ऑडियंस हैं उनके सामने मसीहा बनाकर पेश करते हैं। अपने उस लीडर इमरान खान और उनकी पूरी जो उनकी अहलिया हो गई, उनका जो पूरा हल्का अहबाब है, उनको इस मुल्क के लिए नागुज़ीर करार देते आए हैं। और उनको लॉन्च करना हो या उनका कंट्रोल और बढ़ाना हो, इंतशार फैलाना हो, कुछ करना हो, ये जो आदिल राजा और इनका जो पूरा ग्रुप है ये सामने अपने ऑडियंस को, पीटीआई के लोगों को क्या कहता रहा है और अंदर से इनकी सोच क्या है, आपस में ये क्या बातें करते हैं, आपस में अपने लीडर के बारे में, इमरान खान के बारे में, उसकी अहलिया के बारे में क्या इनके पास मालूमात हैं या मालूमात नहीं भी है तो इनकी सोच क्या है, इनके अंदर का गंद जो है वो सामने आया है। तो उसने उस जो सोशल मीडिया पे जो इनकी मजमून मकासद पे इनकी कंपेन थी, उस गंद को इंडोर्स किया है। हम जो कहते आए थे कि ये इंतहाई घटिया तरीन ये एक नस्ल पैदा हुई है, तो वो इन्होंने खुद अपने अल्फाज में साबित किया है। भाई कुछ तो पास कर लेते अपने लीडर का, बुशरा बीबी का, तो उसके बाद जो ये बड़ी बड़ी बातें करते थे कि हमने ये हमारे अंदर हमारे ज़राए हैं हमारे पास, वहाँ से हम ये खबर लेके आए हैं। तो उन जो हकायक की, उन खबरों की जिन पे ये दावा करते थे, उनकी जो हकीकत है वो क्या है, फिर वो भी इसका मतलब ये है कि अपने अवाम को, ऑडियंस को, जो इनकी खबरें सुन पे उन पे यकीन कर बैठते थे, इनकी जो इंकशाफात जिनको ये कहते थे उन पर वो यकीन कर बैठते थे, तो उसकी हकीकत को भी अब उनको जांचना चाहिए। कहा क्या है, बुशरा बीबी को टारगेट किया है और
یہ تک کہا ہے کہ عمران خان بشرا بی بی کو چھوڑنے کا ارادہ رکھتا ہے اور یہ شاندانہ گلزار کے وہ کلوز ہے، یہ بات انہوں نے اس میں کی ہے۔ اچھا، یہ ان کے اندر کی پوری، ان کے سارا کچھ اس سارے گروہ کا اسی چیزوں کے گرد گھومتا ہے، کون کس کے قریب ہے، کس نے کس کے ساتھ تعلق بنایا، کیا تعلق کیسے بنایا گیا، چیز کرنے کی بات، وہ تو ایک اور آڈیو بھی سامنے آ چکی ہے ایک اداکارہ کی، کس طرح جو ان کے لیڈر ہیں انہوں نے اسے چیز کیا 2014 میں، اور جو بشرا بی بی کے بارے میں باتیں انہوں نے کی ہیں، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس ثبوت ہیں، یہ ان کو ایک خبر کے طور پہ پیش کر رہے ہیں۔ تو اگر عادل راجہ کی آپ باقی باتیں سچ مانتے ہیں تو پھر تو جو پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں جو اس پر یقین رکھتے رہے ہیں، اس کو بھی تو پھر سچ مانے نا۔ یہ جو باتیں اس کی سامنے آئی ہیں کہ بشرا بی بی کے بارے میں کہ وہ کیا ہے، ان کی حقیقت کیا ہے، کس طرح خان صاحب کو گھیرا گیا ہے بقول ان کے، اور سارا اس کے، اور یہ ساری چیزیں، تو پھر اس پہ بھی مانے۔ پھر عادل راجہ کی جو یہ آڈیو ہے، اس میں جو وہ عمران خان کو جس طرح پیش کر رہا ہے، اس کو بھی تسلیم کریں۔ یعنی جو پہلے ایک ایسی شخصیت کے طور پر پیش کیا جاتا ہے کہ اس کا کوئی نعم البدل ہی نہیں ہے اور ایسی تاریخ میں کوئی شخصیت نہیں آئی، تو اب جو پرچار انہوں نے اپنی خفیہ آپس کی گپ شپ میں کیا وہ سامنے آ گئی، اس میں کہ یہ ویوز کے چکروں میں ہے۔ جو اصل بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ لوگ، ان کا کوئی دین امان نہیں ہے، یہ انہوں نے اگر پی ٹی آئی کی، عمران خان کی جو ان کی کردار کشی ہے اس پہ اب کام کرنا شروع کیا، تو یہ بھی ویوز کے چکروں میں، ان کو پتہ ہے کہ اب ہم ایسی باتیں کریں گے تب بھی ہمارے پاس ویوز آئیں گے۔ اس سے پہلے دوسروں کی کردار کشی، وہ بھی ویوز کے چکروں میں۔ ہاں، ہم یہ تو کہہ سکتے ہیں عمران خان، بشرا بی بی اپنے پورے سرکل کے بارے میں یہ باتیں کرتے ہیں، تو ہو سکتا ہے اس میں کوئی سچائی ہو، کیونکہ اس میں تو جتنا یہ لوگ ایک دوسرے کو جانتے ہوں گے کوئی بھی نہیں جانتا ہوگا، تو آپس میں ایک دوسرے کے بارے میں جو خیالات ہیں وہ اب سامنے آ رہے ہیں۔ ہاں، جو آپ پہلے باتیں کرتے رہے ہیں، جو اور ابھی بھی کرتے ہیں، الزامات لگاتے ہیں اور کہتے ہیں جی آپ کے پاس بڑے ذرائع ہیں، اندر کی خبریں آپ کے پاس ہیں، تو وہ تو آپ کے پاس تو اندر کی خبریں ہونی چاہیے جس پارٹی میں آپ ہیں، جو آپ اب بتا رہے ہیں، یہ ہیں اندر کی خبریں جو آپ دے رہے ہیں۔ تو یہ اصل حقائق ہیں۔ اب عمران خان کے جو پیروکار ہیں، جو پی ٹی آئی کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، جذباتی وابستگی ہے، ان کا یہ امتحان ہے، وہ اب اس چیز کو ایک کسوٹی پر یہ پرکھیں اور اس کے بعد فیصلہ کریں۔ چھوڑ دیں ماضی کو، ٹھیک ہے، غلطیاں ہو جاتی ہیں، آپ غلط طریقے سے ایک بندے کے پیچھے لگ گئے تھے اور بڑا نقصان ہوا اس کا، چلیں آئندہ کے لیے سدھر جائیں، اپنے آپ کا اپنا قبلہ درست کر لیں، مت کسی اور کے کہنے پہ کسی اور لیڈر کی حمایت کریں یا مخالفت کریں، خود سوچیں کہ آپ کا اپنا فیصلہ کیا ہونا چاہیے۔ پی ٹی آئی ایک جماعت ہے، اس کے اندر اچھے لوگوں کو آگے آنا چاہیے، یہ جو گند ہے اس کو سائڈ پہ کیا جائے، اس پہ یہ بہرحال یہ خود سوچنے کی بات ہے، یہ فیصلہ خود کرنا ہے۔ حقیقت سامنے آئی ہے عادل راجہ کی اس ویڈیو سے، اور اب کیا اب عوام کو اس پہ اعتبار کرنا چاہیے؟ بالکل کرنا چاہیے، کم از کم یہ اعتبار کرنا چاہیے کہ یہ جھوٹے ہیں، یہ منافق ہیں، یہ صرف ویوز کے چکروں میں یہ اپنے سوشل میڈیا پر یہ کہانیاں گھڑتے ہیں، کم از کم یہ تو یقین کر لیں، تو ان کو سننا بند کر دیں۔ ان کو سننا بھی آپ اپنے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں، اپنی ذہن سازی ان لوگوں کے ذریعے کر رہے ہیں، اپنا دماغ ان لوگوں کے ہاتھ میں دے دیا، اس کے بعد پھر آپ وہی ایکٹ کرتے ہیں جو یہ آپ لوگوں کو سکھاتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ ایک جو چونکہ بہت اہم ویڈیو سامنے آئی تھی، اور سوسائٹی جتنی بگڑ چکی ہے اس کو دوبارہ سیدھے راستے پر لانے کے لیے جو پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں، جو پی ٹی آئی سے منسلک جو لوگ ہیں، وہ سوسائٹی، اس کی بات کر رہا ہوں، بہت نادر موقع ہے آنکھیں کھولنے کے لیے۔ اس عادل راجہ، اس کی بیوی کی اس آڈیو کو بار بار سنیں، اس کی پرانی باتوں کو بھی سنیں، اور بیٹھ کے فیصلہ کریں کہ آپ کو اب کیا کرنا ہے۔ اور وہ یقیناً یہ اب کہیں گے، کیونکہ ان کے پاس اب کوئی اور آپشن نہیں ہے کہ یہ تو جعلی طور پہ بنائی گئی ہے، صرف یہ ایک کیوں آئی ہے جعلی جو بنا سکتے، پھر تو مسلسل 2 سال سے آپ کے خلاف جعلی چیزیں آتی رہنی چاہیے تھیں۔ تو اس لیے اب آپ بھاگ نہیں سکتے، آپ بے نقاب ہو چکے ہیں،
آپ ہر جگہ بے نقاب ہو چکے ہیں، اور اب ہر جگہ اور بھی آپ کے جو راز ہیں، کیونکہ اب وہ والی کہانی نہیں ہے کہ آپ کو جو سپورٹ تھی، جو پیمپر کیا گیا تھا، جو گود میں اٹھا کے پالا گیا تھا، چونکہ اب وہ سپورٹ نہیں ہے، اس لیے اب آپ کی حقیقت سب کے سامنے اسی طرح آشکار ہوتی جائے گی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔